کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن پر ڈٹے ہمارے میڈیا ورکرز اور صحافی جو اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھ کر اہل وطن کو تازہ ترین صورتحال سے ہر لمحہ باخبر رکھے ہوئے ہیں. قوم کے ان بیٹوں اور بیٹیوں کو عوام کا سلام. میڈیا ورکرز دوران رپورٹنگ اپنی ذاتی حفاظت کا خیال رکھیں اور احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنائیں.